अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लोग सूरे आला करेंगे, ठीक है? अब जो ऑलमोस्ट हमारा 30th पारा पूरा हो गया है। अब थोड़ी बहुत जो है 2-4 सूरा बाकी है, तो हम लोग ओनली ट्रांसलेशन लेंगे इसका, और फिर पहला पारा, सेकंड पारा, दूसरा, तीसरा, इस तरह से ओनली ट्रांसलेशन में लूँगी मैं इंशाल्लाह, ठीक है? फिर उसके बाद वर्ड टू वर्ड भी लेंगे, लेकिन पहले हम लोग ओनली ट्रांसलेशन सीखेंगे। अब सूरे आला का भी अब आज हम लोग ओनली ट्रांसलेशन ले रहे हैं, ठीक है? अब देखो, ये मक्की सूरा है और इसमें 19 आयतें 1 रुकू है। क्या है ये? मक्की सूरा है, उसमें 19 आयतें और 1 रुकू है। अब देखो, शुरू है कि अल्लाह ताला ने कायनात की हर चीज को एक खास अंदाज से बनाई है। अल्लाह ताला ने कायनात में हर चीज जो है वो एक खास अंदाज से बनाई है, और हर एक को उसके मुनासिब दुनिया में रहने का तरीका भी बता दिया है ना? अल्लाह ताला ने खास तरीके से बनाया और फिर उनको दुनिया में किस तरह रहना है वो भी बता दिया। जैसे भी चांद है, सूरज निकलता है, उसके पीछे पीछे चांद निकलता है ना? ना वो सूरज चांद पे गिरता है, ना चांद सूरज पे गिरा है। कैसे तरीके से फहदा, अल्लाह ने हर एक को फिर ये दिया कि तुमको अपने मयार पे किस तरह काम करना है ना? तो एक खास तरीके से बनाई भी अल्लाह ताला ने। तारे अपने टाइम पे बराबर अपने वक्त पे निकलते हैं, लोगों को रास्ता दिखाने के लिए या आसमान की जेबो जीनत के लिए। यानी अल्लाह ताला ने जो चीज भी बनाए खास तरीके से बना, और उनको एक खास ये भी बता दी कि उनका किस तरीके से उनको दुनिया में रहना है ना? इशारा इस तरफ है कि इस दुनिया में हर चीज अल्लाह ताला ने ऐसी बनाई है कि कुछ वक्त अपनी बहार दिखाने के बाद वह बदशक्ल और फिर फना हो जाती है। जैसे कि चारा, हरा भरा चारा रहता है। शुरू में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया, मैंने ऐसे बनाया कि पहले जो है वो हरा भरा रहेगा जैसे चारा, और फिर बाद में वो काला कूड़ा बन जाता है। उसी तरह इंसान, पहले हम कैसे खूबसूरत रहते, आहिस्ता आहिस्ता रंग रूप ढलने लगता है, आहिस्ता आहिस्ता फिर इंसान ज्यादा ये होने लगता है, खराब दिखने लगता है, बूढ़ा हो जाता है, इस तरह से। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने ऐसे ही बनाया है, एक खास तरीके से बनाया, उसको दुनिया में तरीका किस तरह रहना है वो भी सिखाया, फिर हम खुद ही उसको बाद में फना भी कर देते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिक्र रहती कि आप कुरान करीम का कुछ हिस्सा भूल ना जाए, है ना? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा डर था कि कहीं मैं कुरान का कुछ हिस्सा भूल ना जाऊं। तो अल्लाह क्या फरमाते, सनुक़रिउका फला तंसा, सिखाएंगे तो तुमको हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फला तंसा, फिर ना तुम भूलोगे, इल्ला, सिवाय उतना ही, माशाअल्लाह, जितना हम चाहेंगे। तो जो अहकाम मनसूख हो जाते तो वो भूल जाए तो फिर वांदा नहीं, तो अल्लाह ताला खुद उनको भुला देते। वो अहकाम जो मनसूख हो चुके होते, जो गुजर चुके होते, आगे उनका ये नहीं होने वाला होता है, तो वो खुद ब खुद अल्लाह ताला उनको भुला देते। जैसे सूरह बकरा में आयत नंबर 106 में गुजरा है ये बात ना, ये बात है, आयत नंबर 106 में गुजरी ये बात। तो अल्लाह ताला ने ये फरमाया फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि और जो शरीयत के भी हम अहकाम देंगे ना, वो भी तुम्हारे लिए उस पे अमल करना आसान कर देंगे। ऐसा इस तरह से करेंगे तुम अमल करो उस पर, ठीक है? अच्छा, दूसरा फिर दी गई कि उस पर अमल करना भी आसान कर देंगे हम तुमको। अब देखो, ऐसा है कि यकीन रखो ए पैगंबर, हम तुम्हें पढ़ाएंगे, फिर नहीं भूलोगे तुम, बल्कि उतना ही जितना अल्लाह चाहे। याद रखो कि वह खुली हुई चीजों को भी जानता है और उन चीजों को भी जानता है जो छुपी हुई है ना? हम तुम्हें आसान शरीयत पर चलने के लिए सहूलत देंगे। ये तर्जुमा है, ओनली तर्जुमा पढ़ी मैं, और तफसीर भी ले रही हूँ साथ में। वो जो पहले मैंने बताई वो शॉर्ट में तफसीर थी, अभी तर्जुमा है। लिहाजा तुम नसीहत किए जाओ, है ना, अगर नसीहत का फायदा हो। देखो, ऐसा है कि हमारे लिए भी ये है, प्रीचर्स के लिए, कि हम ये ना सोचे कि अरे हम तो बता रहे तो क्या फायदा हो रहा है। नहीं, बल्कि तुम्हारी जिम्मे पहुंचाना है, तुम पहुंचा दो, है ना? हिदायत अल्लाह फरमाते ना, हिदायत तो हम देंगे। तो हमारे लिए भी ये है कि हम मायूस ना हो जाए, अरे हमने पढ़ा है तो क्या हुआ, कितना नफा दिया। तो ऐसा नहीं है, अल्लाह फरमाते कि तुम बल्लिग, पहुंचा दो, नसीहत के अपनी तरफ से लोगों को फायदा पहुंचाने नसीहत पहुंचा दो। जिसके दिल में अल्लाह का खौफ होगा, खशियत होगी, है ना, जिसके दिल में अल्लाह की खशियत होगी वो नसीहत किए जाएगा। अब जो अभी देखो, आसान शरीयत पर चलने के लिए सहूलत देंगे, लिहाजा तुम नसीहत किए जाओ अगर नसीहत का फायदा हो। जिसके दिल में अल्लाह का खौफ होगा वह नसीहत मानेगा, अल्लाह का डर होगा तो मानेगा ना। अब एक मिसाल है, अभी हम कुरान मजीद को एक मैगजीन की तरह, अल्लाह अकबर, नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, मैगजीन की तरह पढ़ के रख देंगे, फायदा होगा? नहीं नहीं, ये तो है ना, इस पे इसको पढ़ने में सवाब होएगा, तो सवाब की नीयत से पढ़ लेती हूँ। सवाब तो होगा लेकिन फायदा क्या होगा, है ना?
حق ہے نا اس کے قرآن کے، وہ پورے ادا نہیں ہوں گے. میں پھر بتا رہی ہوں جو میں نے لاسٹ لیکچر میں بتائی تھی کہ یا قرآن تمہارے ساتھ کھڑا ہوگا جنت دلانے میں، یا تمہارے خلاف کھڑا ہوگا تو تم کو جنت سے روک دیا جائے گا جانے سے، اگر تم نے قرآن کا حق ادا نہیں کیے ہوں گے. تو نصیحت دو جسے فائدہ ہو، جو اللہ سے ڈریں گا. اب ہم اس نیت سے پڑھیں گے، دیکھو اس کتاب کو ثواب کی نیت سے پڑھو گے تو ثواب تو ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو ہے نا اس پہ عمل کرنے کی نیت سے پڑھنا. ہمارے کو کیا ہے، اس پہ عمل کرنے کی نیت سے پڑھنا ہے کہ اللہ میں پڑھی ہوں، اس پہ عمل کرتے لوگوں تک پہنچاؤں، پروپوگیٹ کروں گی. یہ ہماری نیت ہونی چاہیے، اور قرآن ہم کو لرن ہونا چاہیے تاکہ اس کے احکام ہم بجا لا سکے. اللہ کے جو احکام ہے، اللہ کے جو کمانڈز ہے، ہم اس کے اوپر پورے اتر سکے. ہم کو لرن ہوئیں گا تو ہی ہم یہ کر سکیں گے، ہاں یہ چیز منع ہے، یہ چیز منع ہے. ہمیں لرن ہی نہیں ہوگا تو ہم کیسے اس کو فالو کریں گے. تو یہ اللہ فرماتے کہ ہم تمہارے لیے آسان شریعت، اس پہ بھی تم کو چلنا بھی آسان کر دیں گے، ہے نا. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَىٰ، آسان کر دیں گے اس پہ چلنا، شریعت پہ. لہٰذا تم نصیحت کیے جاؤ، ہے نا. اور جو ہمارا خوف رکھے گا دل میں وہ ضرور مانے گا، اور اس سے دور وہ رہے گا جو بدبخت ہوگا، اور جو بدبخت ہوگا وہ اس سے دور رہے گا نصیحت سے. اور جو نصیحت سے دور رہے گا جو وہ سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا. اللہ اکبر. جو نصیحت نہیں حاصل کرے گا، اللہ کا خوف رکھے، وہ سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا. پھر وہ اس آگ میں نہ مرے گا نہ جیے گا. دیکھو لا یموتو، ثم پھر لا یموتو، نہ ہی وہاں موت ہے، ولا یحییٰ، اور نہ حیاتی ہے. اس کا کیا مطلب؟ آخرت میں جبرائیل علیہ السلام جو ہے ایک دمبا لائیں گے، اور پھر اس دمبے کو ہے نا یہ ذبح کریں گے اور بتائیں گے کہ یہ موت ہے. دمبا لائیں گے، ایک طرف جنتی کھڑے ہوں گے، ایک طرف جہنمی کھڑے ہوں گے، تو بتائیں گے کہ یہ موت ہے، اور پھر اسے ذبح کریں گے. تو جنتی کلکھانے لگیں گے، ارے اب ہم ہمیشہ جنت میں رہیں گے. اور جہنمی چیخیں گے کہ اب موت بھی نہ آئے گی، اب یہیں پر ہم کو رہنا ہے. موت پہلے تو چلو موت آئی تو چھٹکارا ہو گیا، اب تو موت بھی نہیں آئے گی ہم کو. لا یموت فیہا ولا یحییٰ، نہ موت ہوگی نہ وہ وہاں حیاتی ہوں گی، ہے نا. تو وہ اس کا یہ مطلب ہے کہ دمبے کو بتایا جائے گا کہ یہ موت ہے. جبرائیل علیہ السلام ایک مینڈا لائیں گے جنت کا، اور پھر اس کو ذبح کر کے بتائیں گے کہ یہ موت ہے، اب موت کو بھی موت ہے، خلاص، یعنی اب تم یہاں پر رہنے والے ہو. تو جو اس طرح سے لا یموت فیہا ولا یحییٰ، قد افلح من تزکیٰ، یہ جو اپنی نفس کو پاک رکھے گا وہ جو ہے وہ فلاح پائے گا، کامیاب ہوگا، ہے نا. اور اپنے پروردگار کا نام لیا اور نماز پڑھی. تو جو جس نے اپنی نفس کو پاک کیا، اللہ کا ذکر کیا، نماز پڑھی. لیکن تم لوگ دنیائی زندگی کو مقدم رکھتے ہو. دیکھو ہم پرائرٹی دنیا کو دیتے، جبکہ ہمارا ٹائم ٹیبل کیسا ہونا چاہیے، ہم پرائرٹی دنیا کو دیتے. لوگ بچوں کے اسکول کے لیے اٹھنا ضروری سمجھتے، کلاسز کے لیے ضروری سمجھتے، ہر چیز کو. لیکن نماز کو تھوڑا سا لائٹلی لے لیتے کہ نہیں ہم لوگ اس وقت نہیں اٹھ پاتے، بعد میں اسکول بچے لوگ کے لیے الگ سے اٹھنا پڑتا ہے نا. اللہ اکبر. تو جبکہ اللہ فرماتا ہے آخرت زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے نا. یعنی کیا ہے؟ وَلِلْآخِرَةُ خَيْرٌ، جبکہ آخرت کیا ہے؟ وَلِلْآخِرَةُ، اور آخرت خَيْرٌ، بہتر ہے، وَأَبْقَىٰ، باقی رہنے والا. یہ زندگی فنا ہونے والی ہے، یہ عارضی زندگی، ٹیمپرری زندگی ہے. کس کی کتنی زندگی کچھ نہیں بول سکتے، آج ہے کل نہیں ہو جائیں گے. لیکن آخرت کی زندگی باقی رہنے والی، وَأَبْقَىٰ، ابقا مطلب کہ باقی رہنے والی، لا محدود ہے. کتنا رہنا ہے ادھر کچھ نہیں پتا. یہاں پر ہم کو پتا ہے ہم جی کے کتنا جیئیں گے، 60 سال، 63 کے اوپر ہو گئے تو ہماری بہت بڑی پکڑ ہو جائے گی. تم نے 63 ایئرس تک کے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کچھ نہیں کیے، کتنا دین پہنچا ہے نا، کیا کیا مراحل سے گزرے اور ہم تک یہ دین پہنچا ہے نا. تو اس کے بعد جو جیا وہ تو پھر باپ رے، وہ تو بونس میں جیا، اور اس کی تو اور بڑی پکڑ ہو جائے گی کہ تم نے کیا کیے. تو اس لیے آخرت جو ہے باقی رہنے والی اور بہتر ہے. یعنی ایسی ایسی نعمتیں اللہ فرماتے کہ یہ مومنوں کے لیے ہے کہ کوئی آنکھ دیکھ نہیں سکتی، کوئی ذہن تصور بھی نہیں کر سکتا کہ ایسی ایسی نعمتیں ہم نے مومنوں کے لیے رکھی ہے نا. تو بہتر ہے آخرت، اور تم دنیا کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت بہتر ہے. ان ھذا لفی الصحف الاولی. اب دیکھو یہ جو ہے نا یہ یقیناً بات بھی جو ہے یہ باتیں پچھلے آسمانی صحیفوں میں، صحیفوں یعنی چھوٹی کتابیں، جیسے 4 بڑی کتابیں نازل ہوئی آسمان سے، ہے نا، تورات، زبور، انجیل اور قرآن مجید، 4 بڑے نبیوں پر. لیکن لگ بھگ 100 چھوٹے صحیفے بھی نازل ہوئے. تو یقیناً یہ باتیں اس میں بھی ہوگی. یہ بات یقیناً پچھلے آسمانی صحیفوں میں بھی، چھوٹی چھوٹی کتابوں میں بھی درج ہے.
حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں، وہ صحیفے کس کے تھے؟ جس میں یہ جیسے چھوٹے چھوٹے جو صحیفے تھے وہ کس کے تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور جو ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں۔ تو یہ سورہ اعلیٰ کا خلاصہ تھا، اس میں نے تفسیر بھی لے لی اور ترجمہ بھی لے لی، یعنی اس طرح سے سمجھو کہ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔